माली साल 2020-21 का टैक्स फ्री वफाकी बजट पेश। तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा नहीं किया गया। शनाख्ती कार्ड के बगैर खरीदारी की हद 50,000 से बढ़ाकर 1 लाख रुपए मुकर्रर। ऑटो रिक्शा और मोटरसाइकिल पर एडवांस टैक्स खत्म। डबल केबिन गाड़ी पर टैक्स की शरह आम गाड़ियों के बराबर कर दी गई। दरामदी सिगरेट पर ड्यूटी 65% से बढ़ाकर 100% मुकर्रर। एनर्जी ड्रिंक्स पर टैक्स 13% से बढ़ाकर 25% कर दिया गया। बड़े रिटेलर्स पर सेल्स टैक्स 14 से कम करके 12% मुकर्रर। मुकामी साख्ता मोबाइल फ़ोन पर सेल्स टैक्स में कमी। शादी हॉल और तालीमी इदारों में टैक्स गुजार के बच्चों की फीस पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म। नॉन टैक्स पेयर तालीमी इदारे की 2 लाख से जायद फीस पर 100% से जायद टैक्स आयद। खाम माल पर इनकम टैक्स की शरह कम करके 2%, मशीनरी पर 1% मुकर्रर। होटल इंडस्ट्री पर टैक्स 1.5% से कम करके 0.5% मुकर्रर। 200 से जायद अशिया पर कस्टम ड्यूटी में कमी। कुल वफाकी अखराजात का तखमीना 7,137 अरब रुपए लगाया गया है। इस तरह बजट खसारा 3,437 अरब रुपए तक रहने की तवक्का है, जो कि GDP का 7% बनता है और प्राइमरी बैलेंस -0.5% होगा। नए माली साल के लिए बजट का हुक्म 7,137 अरब रुपए होगा। 34 खरब से जायद का खसारा बर्दाश्त करना पड़ेगा। टैक्स आमदन का हदफ 6,317.9 अरब मुकर्रर। कर्जों और सूद की अदायगी पर 3,235 अरब खर्च होंगे। NFC अवार्ड के तहत चारों सूबों को 2,874 अरब रुपए मिलेंगे। GDP ग्रोथ को 2.1% पर लाने का हदफ मुकर्रर। नए माली साल के बजट में दिफा के लिए 12 खरब 89 अरब रुपए मुख्तस। हम्माद अजहर ने कहा, हुकूमत मुश्किल हालात में किफ़ायत शुआरी के उसूल पर कारबंद है। किफ़ायत शुआरी की कोशिशों में ताउन पर मुसल्लह अफवाज के शुक्रगुजार है। वफाकी वज़ीर ने मज़ीद बताया कि अफगानिस्तान में क़याम अमन की कोशिशों में पाकिस्तान का बड़ा अहम किरदार है। इसके लिए 200 अरब रुपए रखे गए हैं। गैर मुनाफा बख्श और फलाही तंजीमों की तरफ से कानून पर मौसर अमल दरामद। गैर मुनाफा बख्श तंजीमों, ट्रस्ट और फलाही इदारों के लिए 100% टैक्स क्रेडिट हुसूल के लिए गुज़श्ता साल में हासिल चंदों के गोशवारे लाजमी जमा कराने की तजवीज़। गैर मुनाफा बख्श तंजीमों में सिर्फ ऐसे इदारों को शुमार किया जाएगा जो अवामी फ़ायदे के लिए सरगर्मियों में मशगूल हों। कोरोना वबा के दौरान कोरोना बजट। कौमी असम्बली में SOPs के तहत इजलास में महदूद तादाद में अराकीन की शिरकत। नशिस्तें फासले पर लगाई गईं। वज़ीर आज़म इमरान खान, वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी, दीगर वज़रा और अराकीन शरीक हुए। अपोजिशन की जानिब से भी महदूद तादाद में अराकीन की शिरकत। गैर रिवायती इजलास में भी अपोजिशन बाज न आई। कौमी असम्बली में बजट तकरीर के मौके पर रिवायती हंगामा आराई। हम्माद अजहर की तकरीर के दौरान शोर शराबा, झूठ झूठ के नारे लगाए। प्ले कार्ड्स भी ऐवान में लहराए। कोरोना, चीनी, आटा, महंगाई, 1 करोड़ नौकरियों, 50 लाख घरों के मामले उठाए। बजट दस्तावेज की हॉट कॉपीज फराहम न करने पर भी अरकान का एहतजाज। मुस्लिम लीग नून ने बजट को आवाम दुश्मन करार देकर मुस्तरद कर दिया। शहबाज शरीफ का कहना है, गरीब कश बजट से महंगाई और बेरोजगारी में मजीद इजाफा होगा। राना सनाउल्लाह बोले, तनख्वाहों में इजाफा हुआ, ना आवाम को रिलीफ मिला, मईशत तबाही का शिकार। हुकूमत कोरोना के पीछे छुपने की कोशिश कर रही है। ख्वाजा आसिफ बोले, कोरोना तो 3 माह पहले आया, हुकूमत तो पिछले बजट के पहले 9 माह में मईशत को डबो चुकी थी। पीपल्स पार्टी ने भी नए माली साल के वफाकी बजट को मुस्तरद कर दिया। नवीद कमर कहते हैं, हुकूमत की साबिका कारकर्दगी देखते हुए आवाम को रिलीफ वाले बजट की तवक्को नहीं थी। कुव्वत खरीद में कमी की वजह से तवक्को थी तनख्वाहों में इजाफा होगा। हुकूमत ने बजट में संगदिली का मुजाहरा करते हुए आवाम को कोई रिलीफ नहीं दिया।
بجٹ میں صوبوں کے ساتھ مل کر اخراجات کے معاملے پر بھی بجٹ میں کوئی بات نظر نہیں آئی۔ کاروباری طبقہ بھی نئے مالی سال کے بجٹ سے غیر مطمئن۔ صدر لاہور چیمبر نے کہا شرح سود کو کم کرنا چاہیے تھا۔ صدر فیصل آباد چیمبر نے کہا کہ ٹیکسٹائل سیکٹر کو ریلیف نہیں ملا، 950 ارب کے اضافی ٹیکس لگ گئے۔ صدر سرحد چیمبر نے کہا بجٹ میں غریبوں کے لیے کچھ نہیں ہے۔ صدر ایف پی سی سی آئی نے کہا ریلیف نظر نہیں آ رہا، تفصیلات جان کر رد عمل دیں گے۔ آل پاکستان انجمن تاجران، مرکزی تنظیم تاجران اور کراچی کی تاجر برادری نے بھی بجٹ مسترد کر دیا۔ سرکاری ملازمتوں کی نمائندہ تنظیموں نے بھی بجٹ کو مسترد کر کے نظر ثانی کرنے کا مطالبہ کر دی۔ سرکاری ملازم اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے تحریک چلانے سے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے وزیر قانون بشارت راجہ کی ملاقات۔ پنجاب اسمبلی کے بجٹ سیشن کے حوالے سے تبادلہ خیال۔ بجٹ میں ہر طبقے کا خیال رکھا جائے گا، عام آدمی کی معاشی مشکلات کا ازالہ پہلی ترجیح ہے۔ وزیر اعظم کی لاہور آمد، ایئرپورٹ سے اپنے گھر زمان پارک پہنچ گئے۔ عمران خان کل لاہور میں مصروف دن گزاریں گے، صوبائی کابینہ کے خصوصی اجلاس کی صدارت کریں گے۔ پنجاب کے بجٹ پر بریفنگ دی جائے گی، کورونا کے انسداد کے لیے اقدامات کے متعلق بھی بتایا جائے گا، وزراء کی کارکردگی بھی موضوع بحث ہوگی۔ وزیر اعظم سے گورنر وزیر اعلیٰ کی ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ جسم میں زندگی بن کر دوڑنے والا خون اب بنے گا شفا بھی۔ 40,000 سے زائد خوش قسمت پلازما عطیہ کر کے ہم وطنوں کی زندگیاں بچا سکتے ہیں۔ آئیں اور اپنا پلازما عطیہ کریں۔ 0334192026 پر واٹس ایپ کیجیے۔ 92 نیوز پلازما عطیہ کرنے میں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگا۔ سیاسی رہنما بھی 92 نیوز کی کاوش پر مترف۔ دورہ انگلینڈ کے لیے پاکستان کے 29 رکنی اسکواڈ کا اعلان۔ اظہر علی ٹیسٹ ٹیم، بابر اعظم T20 اسکواڈ کی قیادت کریں گے۔ سابق کپتان سرفراز احمد کی ٹیم میں واپسی، فخر زمان، امام الحق، عابد علی، شان مسعود، نسیم شاہ، شاہین آفریدی ٹیم میں شامل۔ نوجوان بلے باز حیدر علی بھی اسکواڈ کا حصہ۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان ٹیسٹ سیریز کا آغاز 5 اگست سے ہوگا۔ Mr. Muhammad Azhar, Minister for Industries and Production, to present the federal budget for the year 2021. نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب اسپیکر، میں اپنی گزارشات کا آغاز اللہ تعالیٰ کے مقدس نام سے کر رہا ہوں، جو کہ بہت مہربان اور انتہائی رحم کرنے والا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا دوسرا سالانہ بجٹ پیش کرنا میرے لیے بڑے اعزاز اور مسرت کی بات ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی مثالی قیادت میں اگست 2018 میں ایک نئے دور کا آغاز ہوا۔ ہم نے مشکل سفر سے ابتدا کی اور معیشت کی بحالی کے لیے اپنی کاوشیں شروع کی تاکہ میڈیم ٹرم میں معاشی استحکام اور شرح نمو میں بہتری لائی جا سکے۔ ہماری معاشی پالیسیوں کا مقصد اس وعدے کی تکمیل ہے جو ہم نے نیا پاکستان بنانے کے لیے عوام سے کر رکھا ہے۔ ہر گزرتے سال کے ساتھ ہم اس خواب کو حقیقت میں بدلنے کے قریب تر ہوتے جا رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، گزشتہ 2 سالوں کے دوران ہمارے رہنما اصول رہے ہیں کہ کرپشن کا خاتمہ کیا جائے، سرکاری اداروں میں زیادہ شفافیت لائی جائے اور احتساب کا عمل جاری رکھا جائے، اور ہر سطح پر فیصلہ سازی کے عمل میں میرٹ پر عمل درآمد کیا جائے۔ ہمارا بنیادی مقصد معیشت کی بحالی اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کو مستحکم و مضبوط معیشت کے راستے پر گامزن کرنا ہے تاکہ ان منازل و مقاصد کو حاصل کیا جا سکے جن کا خواب ہمارے وطن عزیز کے بانیوں نے دیکھا تھا۔ ہمیں اپنے عوام کی صلاحیتوں پر پورا اعتماد ہے اور مطلوبہ اہداف کے حصول کے لیے ہمیں ان کے تعاون کی اشد ضرورت ہے۔
تحریک انصاف سماجی انصاف کی فراہمی، معاشرے کے کمزور اور پسماندہ طبقات کے حالات بہتر کرنے کے اصول پر کاربند ہے اور مفلسی اور غربت میں پسے ہوئے ہم وطنوں کے لیے کام کرنے کا عزم رکھتی ہے۔